أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم, اور قسمیں اٹھائی انہوں نے اللہ کی. یہ مشرکین مکہ, قریش وغیرہ یہ مراد ہیں بھائی. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ, اور قسمیں اٹھائی اللہ کی, جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, اپنی پختہ قسمیں, اپنی زوردار قسمیں, اپنی سخت قسمیں, جو بھی ترجمہ آپ کر لیں. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, اور قسمیں اٹھائی انہوں نے اللہ کی, جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, پختہ قسمیں, اپنی پختہ قسمیں. یہ تھا لفظی ترجمہ. با محاورہ کیسے کریں گے؟ اور انہوں نے اللہ کی زوردار قسمیں اٹھائیں, انہوں نے اللہ کی پختہ قسمیں اٹھائیں. لئن جاءہم نذیر, کہ البتہ اگر آیا ان کے پاس کوئی ڈرانے والا, یعنی کوئی پیغمبر. ان مشرکین مکہ نے پکی قسمیں اٹھائی تھیں کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا یعنی پیغمبر آیا, لَيَكُونُنَّ, تو البتہ یہ ہوں گے, اہدا, زیادہ ہدایت پر, من احد الاممی, ہر ایک امت سے, ہر ایک امت سے. اور انہوں نے قسمیں اٹھائیں اللہ کی پختہ, اور انہوں نے اللہ کی پختہ قسمیں اٹھائی تھیں کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آیا تو البتہ یہ ہوں گے زیادہ ہدایت پر, ہر ایک امت سے, یعنی یہ ہر ایک امت سے زیادہ ہدایت پر ہوں گے. فلما جاءہم نذیر, پس جب آیا ان کے پاس ڈرانے والا, یعنی پیغمبر, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ما زادہم, تو نہیں بڑھایا ان کے, الا نفورا, مگر بغض کو, نفرت کو. یہ مشرکین مکہ, یہ قریش والے, یہ جب سنتے تھے کہ یہودیوں نے اور عیسائیوں نے اپنے پیغمبروں کو کی تکذیب کی ہے, ان کو جھٹلایا ہے, تو بڑے تعجب کا اظہار کرتے تھے. حیرت کی بات ہے, ان لوگوں کے پاس اللہ نے پیغمبر بھیجے تھے اور انہوں نے ان کو جھٹلایا, تکذیب کی ان کی, اور بڑی پکی قسمیں کھاتے تھے کہ اگر ہمارے پاس کسی اللہ نے کوئی پیغمبر ہم بھیجا تو ہم حد سے بڑھ کر اس کی اطاعت کریں گے, تمام امتوں سے زیادہ ہم ہدایت پر ہوں گے بھائی, سب سے زیادہ بڑھ کر ہم ان کی اطاعت کریں گے بھائی. یہ کیا قسمیں اٹھایا کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس اللہ نے کسی پیغمبر کو بھیجا تو ہم تمام امتوں سے بڑھ کر ان کی فرما برداری اور اطاعت کریں گے اور ان کے احکامات پر چلیں گے. ان قوموں پر حیرت ہوتی ہے, ان کے پاس پیغمبر آئے تھے اور انہوں نے ان کو جھٹلایا اور ان کے راستے پر نہیں چلے, تو یہ وہ قسمیں اٹھایا کرتے تھے. لیکن اللہ فرماتے ہیں جب ان کے پاس ڈرانے والا آیا تو پھر ما زادہم الا نفورا, مگر تو نہیں بڑھایا اس نے مگر ان کی نفرت ہی کو, یعنی ان کی صرف نفرت ہی بڑی بھائی. ان کے پاس بھی ہم نے پھر پیغمبر بھیج دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ تو بڑی بڑی پکی قسمیں اٹھایا کرتے تھے کہ ہم سب سے بڑھ کر ان کی اطاعت کریں گے, لیکن جب پیغمبر ہم نے بھیج دیا تو ان کی نفرت ہی بڑی, کوئی اطاعت دیکھنے میں نہیں آئی. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, اور انہوں نے قسمیں اٹھائیں اللہ کی,
بڑی زوردار قسم ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آیا تو یہ البتہ زیادہ ہدایت پر ہوں گے ہر ایک امت سے. فلما جاءہم نذیر, ان پس جب آیا ان کے پاس ڈرانے والا یعنی پیغمبر, ما زادہم الا نفورا, تو نہیں بڑھایا اس نے ان کا مگر نفرت ہی کو, یعنی نہیں بڑھی ان کی مگر نفرت ہی. استکبارا فی الارض و مکر السیئی, استکبارا یہ مفعول لہو ہے بھائی, علت بیان کر رہا ہے ما قبل کی. جیسے آپ کہتے ہیں ضربتہ تادیباً, میں نے اس کی پٹائی کی ادب سکھانے کے لیے, تو جیسے تادیباً مفعول لہو ہوتا ہے, مفعول لہو ہے ما قبل کی علت بیان کرتا ہے, اسی طرح استکباراً یہاں مفعول لہو ہے. استکباراً فی الارض, زمین میں تکبر کرنے کی وجہ سے, ومکر السیئی اور بری تدبیریں کرنے کی وجہ سے. جب پیغمبر آیا تو ان کی صرف نفرت ہی بڑھی, کیوں بڑھی؟ زمین میں تکبر کرنے کی وجہ سے اور بری تدبیریں کرنے کی وجہ سے. یہ بہت بڑے, بہت تکبر کرتے ہیں زمین میں, اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں اور بری بری تدبیریں کرتے ہیں پیغمبر کے خلاف, دین حق کے خلاف. فلما جاءهم نذير ما زادهم الا نفورا, پس جب آیا ان کے پاس ڈرانے والا تو نہیں بڑھی مگر ان کی نفرت ہی, تو نہیں بڑھایا مگر ان کی نفرت ہی کو, یعنی ان کی نفرت ہی بڑھی. استکبارا فی الارض, زمین میں تکبر کرنے کی وجہ سے اور بری تدبیریں کرنے کی وجہ سے. مکر السیئی, اس کا عطف بھی استکبارا پر ہے, تو جیسے وہ مفعول لہو ہے یہ بھی مفعول لہو ہے, زمین میں تکبر کرنے کی وجہ سے اور بری تدبیریں کرنے کی وجہ سے. ولا يحيق المكر السيء الا باهله, اور ولا يحيق, اور نہیں گھیرتا, نہیں گھیرتی المكر السيء, بری تدبیر, الا باهله, مگر اپنے ہی اہل کو, یعنی اپنے ہی کرنے والے کو. بری تدبیر تو صرف اپنے کرنے والے ہی کو گھیرتی ہے. ولا يحيق المكر السيء الا باهله, اور نہیں گھیرتی بری تدبیر مگر اپنے کرنے والے ہی کو. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ با محاورہ کیا ہوگا کہ بری تدبیر کا وبال تو اب کرنے والے پر ہی ہوتا ہے, بری تدبیر کا وبال تو کرنے والے پر ہی ہوتا ہے. فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ, حل بھئی یہاں نفی کے لیے ہے, پس نہیں انتظار کرتے یہ لوگ, إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ, مگر پہلے لوگوں کے طریقے کا. پس یہ لوگ انتظار نہیں کرتے مگر پہلے لوگوں کے طریقے کا, یعنی یہ لوگ پہلے لوگوں کے طریقے ہی کا انتظار کر رہے ہیں. جس طرح ہم نے پہلے لوگوں کو جو تکبر کرنے والے تھے, سرکشی کرنے والے تھے اور پیغمبروں کی تکذیب کرنے والے تھے, جیسے ہم نے ان پر اپنا عذاب نازل کیا اور ان کو تباہ و برباد کر دیا, اور تباہ و برباد کر دیا, اسی طرح یہ لوگ بھی انہی کے طریقے کے انتظار کر رہے ہیں کہ ان پر بھی کیا کیا جائے, عذاب کو نازل کیا جائے. فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ, پس نہیں انتظار کرتے یہ لوگ مگر پہلے لوگوں کے طریقے کا. بمحاورہ کیسے کریں گے؟ بس یہ لوگ پہلے لوگوں کے طریقے ہی کا انتظار کرتے ہیں, کر رہے ہیں. فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا, بس ہرگز تو نہیں پائے گا اللہ کی سنت میں, اللہ کی طریقے میں کوئی تبدیلی. فلن تجد, بس ہرگز تو نہیں پائے گا, لسنت اللہ, اللہ کی سنت میں, اللہ کے طریقے میں, اللہ کی عادت میں, تبدیلا, کوئی تبدیلی. بس تو اللہ کی عادت میں, اللہ کے طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں پائے گا. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا, اور تو ہرگز نہیں پائے گا اللہ کے طریقے میں منتقل ہونا.
منتحویل کا معنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جانا. ولن تجد لسنت اللہ تحویلا, اور تو ہرگز نہیں پائے گا اللہ کے طریقے میں منتقل ہونا. بھئی اللہ کی سنت ہے, اللہ کا طریقہ ہے کہ جو تکبر کرنے والے ہوتے ہیں, زمین میں فساد مچانے والے ہوتے ہیں, کفر و شرک پر چلنے والے ہوتے ہیں, پیغمبروں کو جھٹلانے والے ہوتے ہیں, اللہ ان پر اپنا عذاب نازل کرتے ہیں, اللہ ان پر گرفت فرماتے ہیں. یہ اللہ کی سنت ہے. اور اللہ فرما رہے ہیں فلن تجد لسنت اللہ تبدیلا, پس تو ہرگز نہیں پائے گا اللہ کے طریقے میں کوئی تبدیلی. یعنی اللہ کا یہ طریقہ ہے کہ کفر و شرک کرنے والوں پر کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے, تو اللہ کا طریقہ یہی ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. کہ وہ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یعنی اللہ کے سنت طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں پائے گا. یہ اللہ کا طریقہ یہی ہے کہ وہ مجرموں پر گرفت فرماتے ہیں, تو ایسا نہیں کہ آپ اللہ کے طریقے میں تبدیلی آ جائے اور مجرموں پر گرفت فرمانے کے بجائے ان کو انعام و اکرام سے نوازیں, ایسا نہیں ہوگا, آپ ایسا نہیں پائیں گے. اللہ کا جو طریقہ ہے وہ اسی طرح ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے. ولن تجد لسنت اللہ تحویلا, اور آپ ہرگز نہیں پائیں گے اللہ کے طریقے میں منتقل ہونا. یعنی یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ یہ جو عذاب اور گرفت ہے ان مجرموں سے ہٹا کر کسی اور پر کی طرف منتقل کر دی جائے, کسی اور کو سزا دے دی جائے, ایسا بھی نہیں. سزا اللہ کا طریقہ یہی ہے کہ وہ سزا دیتے ہیں اور مجرموں ہی کو دیتے ہیں, کسی اور کو نہیں دیتے. تو اس میں تبدیلی بھی نہیں کہ سزا کے بجائے کیا دے دیں, انعام. اور اس میں تحویل بھی نہیں, منتقل ہونا بھی نہیں کہ سزا مجرموں کے بجائے کسی اور کو دے دی جائے. بھائی کسی اور کو دی جائے تو یہ کیا ہوا, منتقل ہو گئی نا, تو یہ منتقل ہونا بھی نہیں ہے. بھائی معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. اولم یسیرو فی الارض, اولم یسیرو فی الارض, کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں, فی الارض زمین کے اندر, فینظرو پس یہ دیکھتے, کیف کان عاقبت الذین من قبلہم, کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے. اولم یسیرو فی الارض, کیا یہ لوگ چلے پھرے نہیں زمین کے اندر, فینظرو پس یہ دیکھتے کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے, وکانوا اشد منہم قوتن, اور تھے وہ زیادہ سخت ان سے باعتبار قوت کے. اللہ فرما رہے کیا یہ لوگ زمین میں نہیں چلے, کیا یہ اولم یسیرو فی الارض, کیا یہ گھومے نہیں زمین کے اندر, پس دیکھتے کیسا تھا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے ہیں. وکانوا اشد منہم قوتن, اور وہ زیادہ شدید تھے, زیادہ سخت تھے ان سے قوتن, باعتبار قوت. ان کو تو ہم نے بڑی قوتیں دی تھیں, ان کا انجام دیکھ کر ان کو عبرت نہیں ہوتی. شام وغیرہ کا یہ سفر کرتے ہیں, ان کھنڈرات کے پاس سے گزرتے ہیں, ان بستیوں پر جن پر ہم نے اپنا عذاب نازل کیا تھا, تو وہ لوگ ان سے, جو پہلی قومیں جن کو ہم نے تباہ کیا, وہ ان سے زیادہ قوت والے تھے, لیکن اس کے باوجود جب ہمارا عذاب آیا تو ان کی وہ قوت ان کے کسی کام نہ آئی. تو یہ لوگ تو ان سے قوت میں بہت کم ہیں, پھر یہ کس طرح تکبر کرتے ہیں اور پیغمبر کو جھٹلاتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا, کون زیادہ تھے باعتبار قوت کے, وہ لوگ جو وہ قومیں جو پہلے گزری. اولم یسیرو فی الارض, کیا یہ لوگ گھومے نہیں زمین کے اندر, فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلہم, پس یہ دیکھتے کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے ہیں, وکانوا اشد منہم قوتن, اور وہ زیادہ سخت تھے ان سے باعتبار قوت کے. اور جی تو بامحاورہ کیا ترجمہ کر لیں گے, وکانوا اشد منہم قوتن, اور وہ قوت میں ان سے بڑھے ہوئے تھے,
وہ ان سے قوت میں بڑھے ہوئے تھے. وما کان اللہ لیعجزہ, اور نہیں ہے اللہ لیعجزہ کہ اسے عاجز کر دے, من شیء ان کوئی چیز, اور اللہ نہیں ہے یعنی اللہ ایسے نہیں ہے کہ لیعجزہ من شیء ان کے اسے عاجز کر دے, اسے ہرا دے, من شیء ان کوئی چیز, فی السماوات آسمانوں میں, ولا فی الارض اور نہ زمین میں, یعنی اللہ کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی آسمانوں میں اور زمین میں. وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض, اور اللہ کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی آسمانوں میں اور زمین میں. انہ کان علیما قدیرا, یقینا وہ اللہ خوب جاننے والے ہیں, قادر ہیں. انہ کان علیما قدیرا, یقینا وہ اللہ خوب جاننے والے ہیں, قدرت والے ہیں. ولو یؤاخذ اللہ الناس, اور اگر اللہ مواخذہ فرمائے لوگوں کا, اگر اللہ مواخذہ فرمائے لوگوں کا یا اللہ پکڑ فرمائے لوگوں کی, ولو یؤاخذ اللہ الناس, اور اگر اللہ پکڑ فرمائے لوگوں کی, بما کسبوا, بوجہ اس کے جو انہوں نے عمل کیے, ان کی اگر اللہ لوگوں کی پکڑ فرمائے, لوگوں کی گرفت فرمائے ان کے عمل کی وجہ سے, ما ترک علی ظہرہا, تو نہ چھوڑتے, علی ظہرہا اے علی ظہر الارض, زمین کی پشت پر, یعنی زمین پر اللہ نہ چھوڑ, اگر اللہ لوگوں کی گرفت فرماتے ان کے عمل کی وجہ سے تو نہ چھوڑتے زمین کی پشت پر, یعنی زمین کی سطح پر, من دابتین, کوئی چلنے والا یعنی کوئی جاندار. اور اگر اللہ گرفت فرماتے لوگوں کی ان کے عمل کی وجہ سے تو نہ چھوڑتے زمین کی پشت پر کوئی جاندار. ولیکن یؤخرہم, لیکن اللہ جو ہیں یؤخرہم, ان کو مہلت دیتے ہیں, ان کو مؤخر کرتے ہیں یعنی ان کو مہلت دیتے ہیں, الی اجل مسمن, ایک مقررہ مدت تک. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمن, لیکن اللہ ان کو مہلت دیتے ہیں ایک وقت مقررہ تک. فاذا جاء اجلہم, پس جب آ جائے گا ان کا وہ وقت, پس ان کے جب وہ وقت آ جائے گا, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, پس یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لے گا, پس یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لے گا, یعنی اللہ لوگوں کے عمل کی وجہ سے فوراً اس دنیا میں گرفت نہیں فرماتے, فوراً ان پر اپنا عذاب نازل نہیں فرماتے. اگر ایسا ہوتا تو زمین پر کوئی ایک جاندار بھی اللہ نہ چھوڑتے, بھائی ایک جاندار, تو اللہ فوراً گرفت نہیں فرماتے, بلکہ اللہ مہلت دے رہے ہیں ایک وقت مقررہ تک ہر ایک کو. اور پھر جس وقت مقررہ آ جائے گا تو اللہ فرماتے ہیں اس وقت میں خود اپنے بندوں کو دیکھ لوں گا, پھر خود میں کیا کر لوں گا, اپنے بندوں کو دیکھ لوں گا, اور ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق میں جزا دوں گا. دعا کرو اللہ ہم سب کو بلا حساب کتاب کے جنت الفردوس نصیب فرمائے بھائی. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ, اور اگر اللہ گرفت فرمائے لوگوں کی, بما کسبوا, بوجہ ان کے عملوں کے, ما ترک علی ظہر, بوجہ اس کے جو انہوں نے عمل کیے, ما ترک علی ظہرہا من دابتن, تو نہ چھوڑتے اللہ زمین کی پشت پر کوئی جاندار. ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی, لیکن اللہ ان کو مہلت دیتے ہیں ایک وقت مقررہ تک. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ, پس جب آ جائے گی جب ان کی وہ مدت, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, تو یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ لیں گے. چلیے بس, بِهَذَا قُلْ مَرَامُ, اللہ عالم بحقیقت الکلام.